السلام علیکم، میرا آج کا ٹاپک ہے ٹینورمنٹ ٹیبلٹ کے حوالے سے۔ جی، میرے پاس ٹینورمنٹ کا ٹیبلٹ پڑا ہوا ہے، آپ اس کو فری بھی دے سکتے ہیں۔ ٹینورمنٹ ٹیبلٹ کا فارمولا ہے 18 نول 15 mg، اور اس کے 25 mg، اور اس کے 100 mg کے بھی آتے ہیں۔ ٹینورمنٹ ٹیبلٹ کے انڈیکیشن، ٹینورمنٹ ٹیبلٹ کے ڈوزز کے حوالے سے، ٹینورمنٹ ٹیبلٹ کے کاؤنٹر انڈیکیشن کے حوالے سے، اور ٹینورمنٹ ٹیبلٹ کے فائدے، ٹینورمنٹ ٹیبلٹ کے کھانے کے نقصانات کیا ہیں، اور ٹینورمنٹ ٹیبلٹ کو ڈاکٹر آزاد کیوں اور کس وجہ سے دیتے ہیں، ٹینورمنٹ ٹیبلٹ کے بارے میں انفارمیشن، اس کے بارے میں معلومات کے لیے آپ میرے ویڈیوز کو آخر تک دیکھیں اور اعظم میڈیکل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ میں ہر روز نئے میڈیسنس کے بارے میں اور ہر روز نئے ڈائگنوسس کے بارے میں آپ کے لیے ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہوں۔ تو یہ میرا یوٹیوب نیو چینل ہے، میرے اس نیو چینل کو سبسکرائب کریں۔ اولڈ چینل یعنی کہ پرانے چینل کو میں ویڈیو بہت کم اپلوڈ کرتا ہوں۔ یہ میرا نیو یوٹیوب چینل ہے اعظم میڈیکل کے نام سے، اس پہ میں روزانہ اچھی اچھی انفارمیشن ٹیسٹوں کے حوالے سے، ڈائگنوسس کے حوالے سے، میڈیسن کے حوالے سے، ڈوزز انڈیکیشن کے حوالے سے روز میں ایک نیا ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں۔ تو برائے مہربانی، ٹینورمنٹ دراصل اس کی انڈیکیشن یہ ہے کہ یہ بی پی کو لو کرتا ہے، یعنی کہ ہائی بلڈ پریشر کو نارمل کرتا ہے، لو نہیں کرتا ہے، سوری، ہائی بی پی کو نارمل کرتا ہے، اور جسم کے اندر فالتو مادے، فالتو ایسڈس کو یہ خارج کرتا ہے پیشاب کے ذریعے، اور جسم کے اندر سوڈیم کلورائڈ یعنی کہ نمکین کو کم کرتا ہے پیشاب کے ذریعے، گھٹنوں کے ذریعے خارج کیا کرتا ہے۔ تو بلڈ پریشر کو نارمل کرنے والا پروڈکٹ ہے، بلڈ پریشر کو نارمل کرتا ہے، نارمل کنڈیشن میں لاتا ہے، اور ہارٹ کو ہائیڈریشن اس کی بڑھ جائے اسے بھی نارمل کرتا ہے، دل کی اصلاح کرتا ہے، اور دل کے اندر سے کوئی فالتو مادے ہو ان کو خارج کرتا ہے۔ یعنی کہ دل کے اندر فالتو مادے، گردوں کے اندر یا پھر باڈیز میں فالتو مادے، سوڈیم کی لیول کو نارمل کرتا ہے، اور گردوں کے ذریعے باہر خارج کیا کرتا ہے۔ تو دل کی تحفظ کرتا ہے، بلڈ پریشر کو نارمل کرتا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ یہ جان لیں کہ بی پی ہائی کیوں ہوتا ہے، بی پی ہائی کیوں اور کس وجہ سے ہوتا ہے، یہ سمجھنا بڑا انفارمیشن ہے۔ یعنی کہ بلڈ پریشر زیادہ تر سوچنے سے زیادہ ہائی ہوتا ہے، ٹینشن لینے سے بڑا زیادہ ہائی ہوتا ہے، زیادہ کام کرتے کرتے نیند نہ آ جائے، نیند کی وجہ سے بھی بی پی ہائی ہو جاتا ہے، قبض کی وجہ سے بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے، لیور ڈیزیز کی وجہ سے بی پی ہائی ہوتا ہے، اور کڈنی فیلر کی وجہ سے بی پی ہائی ہوتا ہے، گردے میں کچرا ہو، پتری ہو، گردے میں رکاوٹ ہو، گردے پراپر طریقے سے کام نہ کرے، فالتو مادوں کو خارج نہ کرے، تو پھر بلڈ پریشر ہائی ہونے کی طرف جاتا ہے، اور زیادہ چکن ہارٹ والے خوراک لینے سے، مرچ مسالے والے خوراک لینے سے بی پی ہائی ہوتا ہے، معدے کی پرابلمس کی وجہ سے بی پی ہائی ہوتا ہے، مسلسل میٹھے خوراک لینے سے بلڈ شوگر بڑھ جاتا ہے، شوگر ہائی ہونے کی وجہ سے بی پی ہائی ہونے کی طرف جاتا ہے۔ اس کے بعد کولیسٹرول کی لیول بڑھ جائے، یعنی کہ جسم کے اندر چکن ہارٹ کی لیول بڑھ جائے، بی پی ہائی ہونے کی طرف جاتا ہے، اور اس کے بعد یورک ایسڈس کی ذاتی ہو، جسم کے اندر یورک ایسڈ بڑھ جائے، اس میں بھی بی پی ہائی ہونے کی طرف جاتا ہے۔ تو مزید معلومات کے لیے آپ مجھے کمنٹ کریں، میں کمنٹ پہ آپ کو جلد سے جلد جواب دے دوں گا۔ اس کا ڈوزز یہ ہیں کہ یہاں پہ لکھا ہوگا، سب سے پہلے یہاں پہ لکھا ہوگا منڈے، یعنی کہ پیر والے دن، ٹیوزڈے پیر، منڈے پیر، ٹیوزڈے منگل، پھر بدھ، پھر جمعرات، پھر جمعہ، پھر ہفتہ، پھر اتوار، پھر پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، یعنی کہ ڈیلی روزانہ ایک ٹیبلٹ لینا ہے۔ اسے اگر کنٹرول نہ ہو جائے تو پھر آپ کو 50 mg کا ٹیبلٹ کھانا پڑتا ہے، 50 mg سے بھی کنٹرول نہ ہو جائے تو پھر آپ کو 100 mg کا ٹیبلٹ ڈیلی لینا ہے، 100 mg سے بھی کنٹرول نہ ہو پائے تو آپ کو اچھے سے اچھے ڈاکٹر سے مشورہ کر لینا چاہیے، آپ کو اپنے ٹیسٹنگ کر لینا چاہیے کہ آپ کو بی پی کس وجہ سے اور کیوں ہائی ہوتا ہے، اس کے مطابق اپنا علاج کریں، ٹریٹمنٹ کریں۔ تو مزید معلومات کے لیے آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، میں کمنٹ پہ آپ کو جلد سے جلد جواب دے دوں گا۔ شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔